أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون صدق الله العظيم یہود و نصارہ کے بعض اہل علم یعنی آسمانی کتابوں کو سمجھنے والے اپنے علم کی بنیاد پر دل سے یہ سمجھتے تھے کہ آ حضرت جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سچے نبی ہیں اور آپ پر اترنے والی کتاب وہی الہی ہے لیکن دنیوی مفادات تھے جن کی بنیاد پر زبانوں سے اقرار نہیں کر سکتے تھے ایمان تو نام ہی اس چیز کا ہے زبان سے اقرار کرے لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ اور دل کو اس پر یقین نصیب ہو لیکن اگر ان سے کوئی نجی محفل میں آپس میں علیحدگی میں بیٹھے ہوئے پوچھتا اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ تعالی وسلم یا قرآن پاک کے متعلق تو وہاں پر یہ کہہ دیتے تھے کہ ہماری مجبوری ہے ہم ظاہری طور پر زبان سے ایمان قبول نہیں کر سکتے تم آپ کے ساتھ لگے رہو تم دین اسلام پر قائم رہو یہود و نصارہ کے ان بعض اہل علم کے متعلق یہ آیات تو یہ بات اتری چنانچہ فرمایا مرون الناس بالبر وتنسون انفسم دوسروں کو تم نیکی کا کہتے ہو نجی محفلوں میں کہ تم ایمان پر اسلام پر قائم رہو ہماری مجبوریاں ہیں اور خود اس نیکی پر نہیں آتے جانتے ہوئے بھی سمجھتے ہوئے بھی نیکی کہتے ہو اور کرتے نہیں افلا تاقلون کیا تمہاری عقل نہیں کہ ایک کام جو نفع کا ہے دوسروں کو اس کا کہتے ہو اور خود وہ نفع نہیں چاہیے اور ایک کام کفر کا رستہ اختیار کرنا جو نقصان کا ہے دوسروں کو اس سے بچاتے ہو اور خود بچتے نہیں افلا تعکلون کیا تمہاری عقل نہیں بظاہر یہ یہود و نصارہ کے ان باز علم کے متعلق آیات ہیں اتری ان کے متعلق ہیں لیکن ہر وہ شخص جو نیکی کا کہتا ہے اور اس پر خود عمل نہیں کرتا اسے بھی یہی تمبی ہے الناس بالبر لوگوں کو نیکی کا کہتے ہو اور خود اس پر عمل نہیں کرتے جانتے ہوئے بھی سمجھتے ہوئے بھی تمہیں عقل نہیں احادیث مبارکہ میں ایسے شخص کو جو خود نیکی کا کہے اور عمل اس پر نہ کرے بڑی سخت وعیدیں سنائی گئی ہیں ایک حدیث پاک میں اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے معراج کی رات کا واقعہ بیان کرتے ہوئے ارشاد فرمایا کچھ لوگ دوزخ میں ایسے دیکھے جن کے ہونٹ اور زبانیں کینچی سے کاٹی جا رہی تھیں جب ہم نے ان سے حضرت جبرائیل سے پوچھا کہ یہ کون لوگ ہیں اتنی سخت اور اذیت ناک سزا حضرت جبرائیل نے عرض کی اے اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ وہ لوگ ہیں جو دوسروں کو نیکی کا کہتے تھے اور خود اس پر عمل نہیں کرتے تھے یعنی زبانیں نیکی کا بول بولتی تھی اور جسم کا اس نیکی سے کوئی تعلق نہیں تھا لہٰذا اب یہ زبانیں اور ہونٹ کاٹے جا رہے ایک حدیث پاک میں جنت اور دوزخ کا منظر بیان کرتے ہوئے یہ بھی ارشاد فرمایا گیا کہ بعض جنتی کچھ دوسرے لوگوں کو دوزخ کے عذاب میں مبتلا دیکھ کر پوچھیں گے تمہیں کیا ہوا تم تو ہمیں نصیحت کرتے تھے ہمیں تعلیم دیتے تھے ہمیں سکھاتے تھے تمہاری نصیحت تعلیم تمہاری تربیت کی وجہ سے ہم جنت میں آ گئے تم ہی سے ہم نے سیکھا تم ہی سے ہم نے سنا ہم جنت میں آ پہنچے اور تم خود دوزخ میں پڑے ہو یہ کیا ماجرا ہے وہ دوزخی ان جنت والوں سے کہیں گے کہ ہم تمہیں تو تعلیم دیتے تھے تمہاری تو تربیت کرتے تھے تمہیں تو حق کی بات دین کی بات نیکی کی بات سمجھاتے سکھاتے تھے لیکن خود اس پر عمل نہیں تھا لہذا اس وجہ سے ہم دوزخ میں ہیں اور آج عذاب بھگت رہے ہیں تو فرمایا کہ انسان دوسروں کو نیکی کی تلقین کرے اور خود اس پر عامل بھی ہو خود اس پر عمل کرنے والا بھی ہو بعض لوگوں نے اس آیت مبارکہ سے یہ مطلب نکال دیا کہ جب تک نیکی پر عمل نہ ہو نیکی کی بات کرے بھی نہیں یہ غلط ہے اس لیے کہ نیکی کرنا الگ حکم ہے اور نیکی کی بات کرنا الگ حکم ہے وَأْمُرْ أَحْلَكَ کا پہلے فرمایا کہ اپنے اہل و ایال کو نماز کا کہو نماز کی تلقین کرو پھر فرما وسطر علیہ خود بھی اس پر ثابت قدمی دکھاؤ تو یہ دو الگ الگ حکم ہیں نیکی کی تلقین کرنا الگ حکم اور اس پر عمل کرنا الگ حکم اگر کوئی شخص خود عمل نہیں کرتا تو ایک حکم پر اس نے عمل نہیں کیا اور دوسروں کو نیکی کا کہتا ہے تو ایک پر کر لیا تو دونوں الگ الگ نیکیاں ہے نیکی کا کہنا الگ نیکی نیکی پر عمل کرنا الگ نیکی فرمایا جا رہا ہے دونوں نیکیاں کرو کہو بھی اور کرو بھی اور دونوں کو چھوڑنا الگ گناہ ہے الگ الگ یعنی نہ نیکی کا کرتا ہے نہ نیکی کرتا ہے اور نہ کہتا ہے تو دو جرم ہو گئے لہذا اگر نیکی کرتا نہیں لیکن بات نیکی کی آ جائے تو کہتا ضرور ہے تو نیکی کی بات کہہ تو دی کم از کم تو ارشاد باری تعالی کا مقصد یہ ہے کہ نیکی کا کہو بھی اور نیکی کرو بھی بالفرض اگر کسی نیکی پر خود عمل نہیں تو دوسروں کو کہنا مت چھوڑو کیا پتا کس وقت کہتے کہتے زبان سے پھسل کر بات دل تک آ جائے حکیم الامت حضرت مولانا اشرف علی تھانوی رحمت اللہ تعالی علیہ بہت بڑے عارف اللہ کے ولی بڑے عالم تھے فرماتے اگر میں اپنے اندر کسی کمی کو محسوس کرتا کہ اس چیز پر میرا پابندی سے عمل نہیں تو میں اس کو اپنے بیان میں بار بار دہراتا تھا بار بار دہراتا تھا تاکہ یہ بات میرے اندر اتر جائے اور مجھے اچھی طرح سمجھ آ جائے معلوم ہوا کہ کوشش یہی ہو اور نیت یہی ہو کہ نیکی کا کہنا بھی ہے اور اس پر عمل بھی کرنا ہے لیکن بتقاضہ بشریت انسان ہے کسی نیکی پر عمل نہ ہو سکے تو اس کا کہنا نہ چھوڑ دے اللہ سمجھ دیں عمل کی توفیق